वज़ीर आज़म होने के। वो कहता है कि एक चिट्ठी लिख सकते हैं या एक मुलाकात कर सकते हैं हफ्ते में, और वो 6 लोगों तक महदूद होगी, लेकिन इसके साथ साथ जो डिस्कशन होनी है वहाँ पे, वो पॉलिटिकल मैटर्स शैल नॉट बी अलाउड एट दीज इंटरव्यूज़। साथ ही ये भी कहता है कि ये जो चिट्ठियाँ या ये चीज़ें हैं ये प्राइवेट अफेयर्स होंगे, और इसमें किसी किस्म का प्रिजन एडमिनिस्ट्रेशन के ऊपर कोई तनकीद या उनके बारे में कोई बात, या प्रिजनर्स के बारे में बात नहीं होगी, या सियासत के बारे में बात नहीं होगी। और मज़ीद ये कदगन लगाता है कि जो गुफ्तगू मुलाकात के दौरान होगी उसको पब्लिक नहीं किया जाएगा, इट विल रिमेन प्राइवेट। जी, ये रूल्स के अंदर ये मैंने आपके सामने रखा है, रूल 265 कि हफ्ते में एक मुलाकात सुपीरियर क्लास प्रिजनर्स को भी अलाउड है, जिसमें 6 से ज़्यादा लोग नहीं होंगे, और या अल्टरनेटिवली वो एक तहरीर जो है वो अपनी फैमिली के लिए भेज सकते हैं अगर उनके नहीं आते विजिटर्स, और वो तहरीर और जो मुलाकात के मंदरजात हैं वो पब्लिक नहीं किए जाएंगे, यानी उन्हें ट्वीट नहीं किया जाएगा, उन्हें टीवी पे नहीं चलवाया जाएगा, उनकी प्रेस रिलीज जारी नहीं होगी, उसे फेसबुक पे पोस्ट नहीं किया जाएगा। अब रूल 548 कहता है कि किसी भी प्रिजनर को ये इजाज़त नहीं है कि वो ये मुलाकातें जो हैं वो सुपरिटेंडेंट जेल की सुपरविजन के बगैर करे। उसकी वजह होती है जब लोग प्रिजन में कैद होते हैं, तो अगर आप इनको इस तरह से ओपन मुलाकातें देते हैं तो आपको पता है कई दफ़ा ये हमने कहानियाँ सुनी है कि जी वो जेल से ऑपरेट कर रहे हैं। तो मैं नहीं कहता कि बाली पीटीआई जो है वो कुछ जराइम या उनमें मुलव्वस हैं, लेकिन बाहर कैफ ये एक तरीक़ाकार है जिसके तहत सब लोगों को चलना हो। अपने मुखालिफों को कत्ल करने का हुक्म देते हैं। सर मैं यही अर्ज करता हूँ जी, फिर एक और इसमें प्रोविजन है रूल 557 कि जो सुपरवाइजिंग ऑफिसर होता है वो अगर समझे कि जो इनका कंडक्ट है और जो गुफ्तगू हो रही है वो प्रेजुडिशियल टू द पब्लिक ऑर्डर एंड पीस है, तो वो भी उस मुलाकात को टर्मिनेट भी कर सकते हैं और आइंदा मुलाकातों को रोक भी सकते हैं। इसी तरह एक और रूल है रूल 560 जिसमें ये इख्तियार दिया गया है कि अगर सुपरिटेंडेंट जेल को ये अंदेशा हो कि इस तरह की मुलाकातों के अहवाल पब्लिक किए जाएंगे और अहवाल पब्लिक होने की वजह से नक्शे अमन का खदशा है या पब्लिक ऑर्डर और पीस और ट्रैंक्विलिटी, जो कि अंग्रेज़ी के अल्फाज हैं, नक्शे अमन ही उनके लिए बेहतर है, तो वो इंतशार भी बहुत उसका एक लफ्ज़ में अगर करना हो तो वो उस सूरत में भी रोक सकता है। रूल 561 कहता है अब्यूज़ ऑफ प्रिविलेज। एनी प्रिजनर हु अब्यूजेस एनी प्रिविलेज रिलेटिंग टू इंटरव्यूज़ और लेटर्स, इंटरव्यूज़ मुलाकात को ट्रांसलेट किया गया है, और कम्युनिकेशंस विद पर्सन्स आउटसाइड द प्रिजन शैल बी लायबल टू बी एक्सक्लूडेड फ्रॉम सच प्रिविलेज फॉर सच टाइम एंड मे बी सब्जेक्टेड टू सच फर्दर रिस्ट्रिक्शंस एज द सुपरिटेंडेंट में डायरेक्ट। तो ये जो सारा सेट ऑफ रूल्स है इसमें जो मरकजी इख्तियारात हैं सारे वो सुपरिटेंडेंट जेल के हैं। इनमें से कुछ रूल्स को चैलेंज किया गया, और एक जो ये मुलाकातें बंद कराने का या सियासी बातें ना करने का और पब्लिश ना कराने का, उसके बारे में आप सबको मालूम है कि इस्लामाबाद हाई कोर्ट के एक जज साहब ने उसको सस्पेंड किया था। असूलन वैसे नॉर्मली ये होता नहीं है, सजेस्ट किया जाता है गवर्नमेंट को कि आप इसको इस तरह नहीं इस तरह कर ले, तो उस पर एक लार्जर बेंच बना जिन्होंने वो ऑर्डर जो है वो कालादम करार दे दिया था। तो आज जो कानून है ये वही है जो कि दहाइयों से राजुल वक्त है। स्पीकिंग फॉर माई सेल्फ, आप सब अहबाब ये केसेस कवर भी करते हैं। 2019 में चले जाते हैं जब मियां मोहम्मद नवाज शरीफ साहब को दूसरे नैब के मुकदमे में सज़ा करने के बाद कोट लखपत जेल लाहौर में बंद किया गया। अडयाला जेल में जब थे तो उनकी मुलाकातें थी, जैसे खान साहब की भी रौनक लगती रही है और बहुत बड़ी रौनक और बड़ी महफिलें लगती रही हैं इनके लिए भी। लेकिन उस वक्त की हुकूमत जिसकी सरबराही इमरान खान साहब कर रहे थे और पंजाब में भी उन्हीं की हुकूमत थी, उन्होंने फैसला किया कि इन रूल्स के तहत मियां नवाज शरीफ साहब क्योंकि कन्विक्टेड प्रिजनर हैं और उनके बारे में इन्होंने एक पिटीशन भी करवाई थी
سپریم کورٹ آف پاکستان میں کہ یہ پارٹی ہیڈ نہیں رہ سکتے، اور اس پٹیشن میں سپریم کورٹ آف پاکستان نے کہا تھا کہ جو کنوکٹڈ سیاستدان ہیں انہیں پارٹی کا سربراہ رہنے کا کوئی اختیار نہیں ہے، کیونکہ ان کے پاس اتنے وسیع تر اختیارات ہوتے ہیں کہ وہ قومی سیاست پہ اور پارلیمان پہ بہت زیادہ اثر انداز ہو سکتے ہیں۔ تو ایک فقرہ مجھے یاد آ رہا ہے، اس بینچ نے جو لکھا تھا، ثاقب نثار صاحب بھی تھے اس بینچ میں، میاں نواز شریف صاحب نے فیصلہ کیا تھا، میں ہی ان کی طرف سے پیش ہوا تھا، انہیں نوٹس ہوا، میاں نواز شریف صاحب نے مجھے حکم دیا کہ آپ جائیں اور جا کے بینچ سے کہیں کہ میں اس کا حصہ نہیں بن سکتا، میری وجہ سے باقی لوگوں کا نقصان نہ ہو جائے۔ تو اس میں انہوں نے کہا تھا کہ یہ آئین کے ساتھ ایک مذاق ہوگا کہ اگر ایک ایسے شخص کو جو کہ کنگ نہیں بن سکتا آپ کنگ میکر کا اختیار دے دیں، تو یہ آئین کے ساتھ مذاق ہوگا۔ میں نہیں کہتا کہ وہ اچھی ججمنٹ ہے، یقیناً جو ہمارے آئین میں فنڈامنٹل رائٹس ہیں اس میں دی گئی جو جمہوری آزادیاں ہیں وہ ہونی چاہیے۔ بہر کیف نظام سلطنت یا نظام ریاست جو ہے وہ ایک لیگل فریم ورک کے انڈر ہی چلنا ہے، اور بھی بہت ساری آبزرویشنز دیتے ہوئے انہوں نے ڈائریکٹ کیا کہ میاں محمد نواز شریف صاحب آپ مسلم لیگ نون کے صدر نہیں رہیں گے۔ تو یہی صورتحال کا سامنا پاکستان تحریک انصاف کو ہے، بلکہ اس سے صورتحال مختلف ہے، کیونکہ وہ تو پارٹی ہی پولیٹیکل پارٹی کی طور پہ تحلیل ہو چکی ہے، اس لیے کہ انہوں نے اپنے انٹرنل الیکشنز کرانے تھے، وہ ساری چیزیں میں دوبارہ ان میں نہیں جاؤں گا۔ میں دوبارہ تاریخ میں جھانکتا ہوں تو یہ عرض کرتا چلوں کہ اس وقت بھی حکومت نے صوبائی اور مرکزی نے طے کیا کہ اب یہ ملاقاتیں نہیں ہوں گی۔ اب یہ وہ وقت تھا جب میاں محمد نواز شریف صاحب بھی قید و بند کی صعوبتیں برداشت کر رہے تھے، ان کی دختر محترمہ مریم نواز شریف صاحبہ بھی اسی جیل میں قید تھیں، اور they were not allowed to see each other، وہ ایک دوسرے سے مل نہیں تھے سکتے۔ میاں محمد شہباز شریف صاحب بھی اسی جیل میں بند تھے، اور ان کی بھی باہمی ملاقات نہیں تھی ہو سکتی، کیونکہ ان کے سیل انہوں نے یہ انشور کیا تھا کہ وہ ڈیفرنٹ بلاکس میں ہوں تاکہ ہم سے ہے جیت یہ ہم کا جنون، ہر دل ایک ٹیم ہم نے تغر کی دھون، ہم سے ہے جیت یہ ہم کا میدان، ہر شاٹ میں چمک ہر دل میں ارمان، اسکرین سے گراؤنڈ تک آواز یہ آئے، ہم نے خود کا جنون جیت ہی جیت لائے۔ لیگل بات ان سے کریں گے۔ Don't need to rush, don't need to slow, just finding where I need to go. Life's a song, یہ ہے ہم کی دنیا، mixing up my perfect day. ہم ہی سے کہ جی آج کیا بات ہوئی ہے، انہوں نے کہا فلاں شخص کو ٹکٹ دے دیا جائے، فلاں بار کاؤنسل کے الیکشن کو اس طرح سے آپ نے ہینڈل کرنا ہے، فلاں چیز کو، یہ ہمارا کام نہیں ہے اور ہمیں یہ کرنا بھی نہیں چاہیے۔ تو یہ وہ بیک گراؤنڈ ہے۔ دوسرا کہتے ہیں واٹ گوز اراؤنڈ ٹرنز اراؤنڈ، میں اس پہ زیادہ بات نہیں کروں گا۔ اگر آپ ایک دوسرے ملک میں جا کے پبلک گیدرنگ میں کھڑے ہو کے ہزاروں کلومیٹر دور سے یہ احکامات دیں کہ جب تک میں واپس آؤں تو فلاں فلاں کے پنکھے بھی بند ہو جانے چاہیے اور ایئر کنڈیشنرز بھی اتر جانے چاہیے اور بستر بھی کھینچ لینے چاہیے، تو بس اللہ تعالیٰ سے ہی توبہ کرنی چاہیے، اللہ تعالیٰ کسی پہ برا وقت نہ لے کے آئے۔ لیکن آج آپ سے انٹریکشن کا مقصد یہ تھا کہ یہ جو بلیم گیم ہے اور یہ جو مزری اور سمپتھی کارڈ ہے، اس کا اور قانون کا آپس میں کوئی تعلق نہیں ہوتا، چیزیں قانون کے مطابق ہوتی ہیں، اور قانون جہاں پہ اتنے واضح ہوں اور اس کی وائلیشن ہو رہی ہو اور ایک دفعہ نہیں بار بار ہو رہی ہو تو باہر کیف قانون نے اپنا رستہ لینا ہے۔ سپرنٹینڈنٹ جیل یا پریزن اتھارٹیز نے اپنا رول ادا کرنا ہوتا ہے، ان پہ یہ پابندی ہے، وہ اوبلائزڈ ہیں انڈر دا لا کہ وہ قانون کی پاسداری کریں اور جو رولز اور ریگولیشنز ہیں سب کے لیے وہی لاگو کریں، اس شخص کے لیے بھی جو عہدے میں یا رتبے میں باقیوں سے بڑا ہے، کیونکہ آئین کا آرٹیکل 25 کہتا ہے کہ سب لوگوں سے آپ نے ایک جیسا سلوک کرنا ہے۔ آئین یہ بھی کہتا ہے کہ ملک جو ہے
وہ قانون کی عملداری اس پہ ہوگی اور ریاست جو ہے وہ آئین کے تابع قانونی فریم ورک میں چلایا جائے گا. تو یہ کچھ چیزیں تھیں جو ہم آپ کے سامنے رکھنا چاہتے ہیں. میں ذرا اس پہ تھوڑی سی روشنی ڈالنا چاہوں گا. نہیں کوشچن ابھی اکٹھے کر کے لے لیتے ہیں نا ایک ہی دفعہ. میری صرف گزارش یہ ہے کہ دیکھیے 190 ملین پاؤنڈ کی میگا کرپشن کا یہ کیس ہے جس کے اندر وہ ایک سزا یافتہ ایک کنوکٹڈ پرزنر ہے اور وہ اپنی جیل سینٹنس سرو کر رہے ہیں جو ان کو عدالت نے سزا دی ہے. تو اس میں سمپتھی کا ایلیمنٹ ہم نے پتہ لگا لیا. ان کی خاتون رہنما جنہوں نے انڈین میڈیا کو اور افغانی میڈیا کو اور انٹرنیشنل میڈیا کو فیڈ کیا کہ ان کی جان کو خطرہ ہے. سب سے پہلے تو یہ بات ہے کسی قیدی کو ٹریڈ مل اور بائسیکل نہیں ملی قید کے اندر. جیل رولز میں شاید پروویژن بھی نہ ہو, یہ ایک ایکسٹرا فیسلٹی ہے جو وہ اویل کر رہے ہیں. والنٹیرلی وہ گیو اپ کرنا چاہتے ہیں, ٹریڈ مل بار بھجوا دیں کل. 1 گھنٹہ 1.5 گھنٹہ ٹریڈ مل پہ بھاگتے ہیں. مطلب ایک طرف خبر کیا چل رہی ہے جی, جان خطرے میں موت کے دہانے پہ, اور انٹرنیشنل میڈیا کو فیڈ کیا جا رہا ہے پاکستانی گورنمنٹ کو, پاکستانی اتھارٹیز کو بدنام کرنے کے لیے. اور دوسری طرف صبح جو ناشتہ جاتا ہے وہ غریب آدمی کی ایک ہفتے کی خوراک ہے جو صبح نوش فرماتے ہیں ناشتے کے طور پہ. پھر اس کے بعد ٹریڈ مل, جم ایکوپمنٹ موجود ہے. پاکستان کی تاریخ میں کسی قیدی کو یہ سہولیات میسر نہیں ہوئیں. اے سی پہ بڑا شور کیا جاتا تھا اور اعظم صاحب نے ٹھیک کہا, منہ پہ ہاتھ پھیر کے کہا کہ میں اے سی اترواؤں گا. اللہ معاف کرے یہ وقت کس کی رونت پہ خاک ڈال گیا. یہ کون بول رہا تھا خدا کے لہجے میں. رحم مانگنا چاہیے اور اللہ تعالیٰ سے ڈرنا چاہیے اور ہر وقت معافی مانگنی چاہیے کہ منہ پہ ہاتھ پھیر کے میں فلاں کو بند کر دوں گا, میں مونچھوں سے پکڑ کے بند کروں گا, میں اے سی اتار لوں گا. اس کی بیٹی کو اس کے سامنے گرفتار کرو, اس کو تکلیف پہنچے, اس کو تکلیف پہنچی کہ نہیں پہنچی. وہ فلاں کی بہن کو ذرا چاند رات کو گرفتار کرنا, ذرا عید کے دن اندر گزارے گی تو اس کے ہوش ٹھکانے آئیں گے. یہ ساری باتیں جس لہجے میں کی گئیں, جس زوم میں کی گئیں, جس غرور اور تکبر میں کی گئیں, معافی مانگنی چاہیے اللہ تعالیٰ سے اور سر جھکانا چاہیے اللہ تعالیٰ کے سامنے. اور آج سب کچھ ہوتے ہوئے بھی میں دعوے سے, وثوق سے اور فرام اے پوزیشن آف اتھارٹی یہ بات کر رہا ہوں کہ پاکستان کی تاریخ کا سب سے پریولیجڈ قیدی ہے. پاکستان کی تاریخ میں اتنی سہولیات کسی ایک قیدی کو کبھی نہیں ملی جو اس وقت مل رہی ہیں. ایک طرف یہ حقیقت ہے اور دوسری طرف پاکستان کو بدنام کرنے کے لیے انٹرنیشنل میڈیا کے اندر ایک پروپیگنڈا ہے. اور وہ تینوں بہنیں جو 9 مئی کو کور کمانڈر ہاؤس لاہور کے باہر موجود تھیں اور ان کی پریزنس وہاں ثابت ہے, یہ ہر روز وہاں پہ لا اینڈ آرڈر سچویشن کریٹ کرنے کی کوشش کرتی ہیں. اور رولز کے اندر کیونکہ سیاسی گفتگو کی گنجائش نہیں ہے اور یہ رپورٹ ہوا ہے کہ سیاسی گفتگو ہوئی ہے, تو اب عظمیٰ خان صاحبہ کی بھی ملاقات بند ہے آج کے بعد. یہ نہیں ہوگا. آپ ملیں, آپ ویل بینگ پتہ کریں قیدی کی کہ جی آپ کی طبیعت ٹھیک ہے, معاملات ٹھیک ہیں, آپ کو سہولیات ساری میسر ہیں, آپ اپنی فیملی کی بات کریں. جو سیاسی معاملات, اسٹیٹ کے خلاف لوگوں کو اکسانے کے معاملات ہیں, وہ سارے رپورٹ ہوئے ہیں کیونکہ جیل سپرنٹینڈنٹ کی موجودگی میں ملاقات ہوتی ہے. جو وائلیشن کرے گا اس کی ملاقات بند ہے. یہ کوئی بات نہیں ہے کہ آپ اندر جا کے انڈیا اور افغانستان کا بیانیہ چلائیں اور باہر نکل کے فوج کو, فوج کے سربراہ کے حوالے سے ٹویٹیں کروائیں اور پوری اسٹیٹ کے سسٹم کو آپ نقصان پہنچانے کی کوشش کریں اور انڈیا اور افغانستان میں انٹرویوز دیں. جا کے آپ دے لیں, بڑے شوق سے دیں, مگر ان وائلیشنز کی بنا پہ کسی صورت بھی قانون اور جو قواعد و ضوابط ہیں وہ ملاقات کی اجازت نہیں دیتے. آپ کو ایک موقع دیا گیا تھا, جس نے وائلیشن کی ہے ان سب کی ملاقات بند ہوئی ہے. اب جو اندر سے پیغام آتا ہے کہ فوج کے خلاف, فوج کے سربراہ کے خلاف ٹویٹ کرو, وہ صرف فرسٹریشن کا شکار ہیں. اور عظمیٰ خان صاحبہ نے اچھا کیا باہر آ کے بتایا کہ جی وہ غصے میں بھی تھے, وہ فرسٹریٹڈ بھی تھے. بھئی یہ تو 190 ملین پاؤنڈ کے کیس سے پہلے سوچنا تھا نا, غصے میں آنے سے. غصہ تو چلے ہر انسان کو آ جاتا ہے, مگر 190 ملین پاؤنڈ کا کیس ہے, اس سے پہلے سوچنا تھا کہ یہ میگا کرپشن ہم کرنے جا رہے ہیں اور کل کو باری آ سکتی ہے. تب تو یہ تھا کہ نہیں میں چھوڑوں گا نہیں, میں کسی کو نہیں چھوڑوں گا, رانا ثناء اللہ کو نہیں چھوڑوں گا, میں میاں شہباز شریف کو نہیں چھوڑوں گا, میں نواز شریف کو نہیں چھوڑوں گا, میں اس کو نہیں چھوڑوں گا, میں اس کو نہیں چھوڑوں گا, چور ہے, ڈاکو ہے, چور ہے, ڈاکو ہے. اس کے علاوہ بات کوئی نہیں آتی تھی. اور اپنے کرتوت یہ ہے کہ 190 ملین پاؤنڈ کا ایک میگا کرپشن سکینڈل کیا اور اس کا جواز کوئی نہیں, لیگل پوائنٹ آف ویو نہیں دیں گے. جب آپ پوچھیں گے نا تو وہ کہیں گے جی بس ہم ریاست مدینہ کا نام لیتے تھے, ہمیں سزا مل گئی.
کبھی تحریک انصاف کا کوئی شخص اس کی لیگل جسٹیفیکیشن آپ کو نہیں دے. تو اسٹیٹ نے یہ فیصلہ کیا ہے کہ اب لا اینڈ آرڈر کی سچویشن جیل کے باہر کریٹ ہوئی تو آنی ہاتھوں سے نپٹا جائے گا. اب دیر از نو ٹالرنس, زیرو روم ہے کہ آپ روز وہاں پہ تماشا لگائیں, ایک سرکس لگے, کوئی آ رہا ہے, کوئی جا رہا ہے, کوئی نعرے لگا رہا ہے, کوئی پولیس کو دھکے دے رہا ہے, کوئی لڑ رہا ہے کسی سے. لا اینڈ آرڈر کی سچویشن کریٹ کر, ہم بھی جاتے ہیں جیلوں میں, ہم ملاقات کرنے جاتے تھے بطور وکلا, آج تک جیل کی سڑک بلاک نہیں کی ہے, آج تک ہم نے وہاں پہ کوئی لا اینڈ آرڈر کی سچویشن کریٹ نہیں کی, آج تک آ کے وہاں سے نکل کے اسٹیٹ انسٹیٹیوشنز کے ملکی دفاع کے خلاف بات نہیں کی. واٹ ٹو ٹاک اباؤٹ انٹرویوز ان انڈیا اینڈ افغانستان. اور ایک جھوٹا, تب میاں نواز شریف کی صحت خراب تھی, ڈاکٹر عدنان کو ایکسس نہیں ملتا تھا, ادھر تو حشاش پشاش ہیں اور ایک جھوٹا بیانیہ ہے اس چیز کا. اب ان کی بہن نے خود مانا کہ جی غصے میں تھے, فرسٹریٹڈ تھے, مگر حشاش پشاش تھے, اچھی صحت میں تھے. تو یہ لیٹ می میک اٹ ویری کلیئر, وائلیشن کرنے والے کسی شخص کو ملاقات کی اجازت نہیں ہے. لا اینڈ آرڈر آپ کریٹ کریں, ریٹ آف دا اسٹیٹ اسٹیبلش ہوگی اور آپ کے خلاف وہاں پہ بھرپور کاروائی ریکشن. میں ابھی سے بتا رہا ہوں, اس پہ میک نو مسٹیک اباؤٹ اٹ, اس پہ کوئی ابہام نہ رہے کہ آپ سمجھیں کہ جی یہ خالی بات ہو رہی ہے. انسٹرکشنز دی جا چکی ہیں, یہ اب روز روز اڈیالہ کے بعد تماشا نہیں لگے گا. موقع دیا, ملاقات کروائی, آپ نے خلاف ورزی کی, قانون کی, ضابطے کی, آپ کی ملاقات اب بند ہے. اور دیکھیے یہ ملاقاتوں کا مقصد ہوتا ہے قانونی بحث, ویل بینگ, حال احوال, ہر قیدی کو یہ میسر ہے. آپ اوپر سے اتنے ہیں کہ آپ وہاں بیٹھ کے بھی آپ ریاست کو کہتے ہیں کہ جی ہم گرا لیں گے. آپ کس ریاست کو گرانے کی بات کرتے ہیں؟ اس ریاست کو جس نے بھارت کو شکست دی, جس نے جب افغانستان سے حملہ ہوا تو ان کو شکست دی, ایسٹرن بارڈر سیکیور کیا, ویسٹرن بارڈر سیکیور کیا, فورن پالیسی پوری دنیا میں لوگ پاکستان کی تعریف کریں, پاکستان ریلیونٹ ہے, اور آپ ہیں کہ آپ بازی نہیں آ رہے ہیں. آپ چاہتے ہیں کہ ملک کا دفاع کمزور ہو, آپ چاہتے ہیں کہ ملک کی سالمیت کو نقصان پہنچے. آپ نے دعائیں مانگی کہ ملک ڈیفالٹ ہو. اللہ تعالیٰ کا کرم ہے کہ ملک ہماری اکانومی نے ٹیک آف کیا, فارن ایکسچینج ریزروز بڑھے, انفلیشن نیچے آئی, انٹرسٹ ریٹ نیچے آیا. آج بھی ملک کی اکانومی کو کمپیئر کر لیں کہ آپ جو چھوڑ کے گئے تھے اور اب جو الحمدللہ اڑان پاکستان کے تحت اکانومی ٹیک آف کر رہی ہے, تو آپ تو چاہتے ہیں, آپ کا تو مقصد ہی ایک ہے, صرف ایک, میں اور میں. ورلڈ کپ میں نے جیتا, ٹیم کا کوئی ذکر نہیں, میں یہ کر دوں گا, میں وہ کر دوں گا, میں نے یہ کیا, میں نے وہ کیا, مجھے آپ کی ثقافت بہتر پتہ ہے, مجھے آپ کی تاریخ بہتر پتہ ہے, مجھے آپ کا جغرافیہ بہتر پتہ ہے, مجھے آپ کی باقی معاملات کا بہتر پتہ ہے. میں مکمل انا پرستی اور اپنی ذات کے آگے ملک کے مفاد کو قربان کرنا, یہ ان کا مقصد ہے. ملک ان کے لیے معنی نہیں رکھتا. آگ لگا دو, کبھی غلامی کا نعرہ لگا دیں گے, کبھی غلامی تسلیم کر لیں گے. اتنی منافقت, اتنے یو ٹرن. بھئی آپ کم از کم کسی بات پہ کھڑے تو رہیں. آدمی کو صاحب کردار ہونا چاہیے, نہ کردار ہے, نہ صاحب ہے, نہ آدمی. وہ سمجھ نہیں آتی کہ ان کا مقصد کیا ہے. ملک کے ڈیفالٹ کی دعائیں, شہداء کی یادگاروں کو آج تک کسی نے زمین پہ گرا کے بے حرمتی نہیں کی. کوئی شہید ہوتا ہے اس کا مذاق اڑاتے ہیں. یہ چاہتے ہیں کہ ان کی ذاتی انا اور ذاتی مفاد کے سامنے ملک کے مفاد کو سرنڈر کیا جائے. اٹ ول ناٹ بی الاؤڈ. یہ کسی صورت اس کی اجازت نہیں ہے کہ ذاتی انا, ذاتی مفاد آگے آ جائے اور ملکی مفاد پیچھے چلا جائے. نو, ناٹ ایٹ آل. سب سے پہلے پاکستان ہے اور پاکستان ہمیشہ زندہ باد ہے اور پاکستان انشاءاللہ ول پریویل. آپ کے ذاتی مقاصد میں آپ ناکام رہیں گے انشاءاللہ تعالی. کہ کہا یہ گیا تھا کہ ہمیں 5000 لوگوں کو تختہ دار پر لٹکانے کی اجازت ہونی چاہیے تاکہ ہم نظام کو درست کر سکیں. کوشچن آپ سے سر یہ ہے کہ چیف منسٹر کے پی اپنے حق کے طور پر یہ کہتا ہے کہ میں نے بانی پی ٹی آئی کو ملنا ہے. آپ یہ بتائیے ضرور قانون اور یہ رولز کیا کہتے ہیں کہ اس کو ملنے کی اجازت کس طرح دی جا سکتی ہے. اور دوسرا یہ جو بھی عطا اللہ صاحب نے کہا ہے کہ ہم وہاں پہ نان آرڈر کی سچویشن نہیں پیدا ہونے دیں گے, اگر ان کیس وہاں پہ کچھ اسٹارمنگ ہوتی ہے, جیل توڑنے کی کوشش ہوتی ہے, تو میں جاننا یہ چاہتا ہوں کہ کیا ایسے قیدی کو جس کی وجہ سے یہ سچویشن پیدا ہو, اس کو اس جیل سے کسی دوسری جیل میں منتقل کیے جانے کا کیا امکان ہے؟ تھینک یو سر. دو حصے ہیں آپ کے سوال کے. پہلا تو یہ ہے کہ وزیر اعلیٰ خیبر پختونخوا یہ کہتے ہیں کہ میں نے کیونکہ کابینہ بنانی ہے اور صوبہ چلانا ہے اور
कराची में गारमेंट्स फैक्ट्री में आग लग गई। आग ने 7 वाली इमारत को लपेट में ले लिया। मुलाजिमीन को बाहिफाजत निकाल लिया गया। 11 फायर टेंडर्स 2 स्नाकल आग बुझाने में मसरूफ। फैक्ट्री के साथ मौजूद एक और फैक्ट्री में आग लगने का खदशा। हुकाम के मुताबिक इमारत के साथ केमिकल और कपड़े की फैक्ट्रियां हैं। इस्लामाबाद में तेजाब से भरा टैंकर लीक हो गया। तेजाब की बदबू पूरे इलाके में फैल गई। हुक्काम के मुताबिक G12 में टैंकर उल्टा इलाके को सील कर दिया गया। तेजाब को महफूज तरीके से ठिकाने लगाने के लिए कार्रवाई जारी। शहरियों को दूर रहने की हिदायत। वज़ीर आला सुहेल आफरीदी को इश्तिहारी करार देने की कार्रवाई का आगाज। इस्लामाबाद पुलिस ने इंसदाद दहशतगर्दी अदालत में दरखास्त जमा करा दी। सूबाई वज़रा मीना खान आफरीदी और डॉक्टर अमजद के खिलाफ कार्रवाई शुरू। इस्लामाबाद के थाना नून में मुकदमा दर्ज। पाकिस्तान किर्गिज़स्तान से तिजारती हजम $200 मिलियन तक ले जाने के लिए पुरअज़्म। दोनों ममालिक के दरमियान 15 मुआहदों और मुफाहमती याददाश्तों के तबादले। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ से किर्गिज़स्तान के सदर की मुलाकात। तिजारत, तवानाई, मवासलात और दीगर मुख्तलिफ शोबों में बाहमी ताउन पर गुफ्तगू। मुलाकात में फील्ड मार्शल सैयद आसिम मुनीर की शिरकत। वज़ीर आज़म ने कहा दौरा 2 तरफ़ा ताउन को मज़ीद फ़रोग़ देने में इंतहाई मुफीद साबित होगा। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ ने कहा पाकिस्तान किर्गिज़स्तान बिजनेस फोरम से मुआशी ताउन की नई राहें खुलेंगी। तवानाई, तिजारत, रवाबित के फ़रोग़ और दीगर शोबों में ताउन बढ़ाएंगे। अपने ताल्लुकात को नई बुलंदियों पर ले जाने के मुश्तरका अज़्म का अयादा भी है कि ये कर दिया गया, वो कर दिया गया। फिर आप लीगल फ्रेमवर्क से बाहर जाते हैं। दूसरा हिस्सा आपने कहा कि अगर जेल तोड़ने की या हमलावर होने की बात की जाए तो उसमें कोई दूसरी राय ही नहीं है। जैसे अताउल्लाह ने कहा है, उसमें रियासत के पास लीगल मैकेनिज्म भी है और रियासत अल्हम्दुलिल्लाह रियासत के पास माइट भी होती है। जिस रियासत के पास माइट नहीं होती वो रियासतें चलती नहीं है। तो वो लॉ शैल टेक इट्स ओन कोर्स। जी प्लीज। जी एक इधर से लेते हैं वजीर साहब का लेके फिर आपका। मिनिस्टर साहब, अलामुल वजीर मशरिक पेशावर ग्रुप से चीफ ऑफ डिफेंस फोर्स के नए ओहदे के हवाले से नोटिफिकेशन की वजह क्या है? अब तक नोटिफिकेशन क्यों जारी नहीं हो सका? और साथ साथ मेरा ला मिनिस्टर साहब से सवाल है कि आपने 6-7 बंदों की मुलाकात की बात की, तो हाई कोर्ट का भी हुक्म है कि मुलाकात करने दी जाए। तो हाई कोर्ट के हुक्म के बावजूद मुलाकात ना कराने की वजह क्या है? क्या अदालत तौहीन आप समझते हैं कि अदालत की तौहीन हो रही है? ये मामला तो अदालत करेगी ना, तौहीन है, लेकिन अदालती फैसले हमेशा सब्जेक्ट टू लॉ होते हैं। उन्होंने भी अपने डिसीजन में लिखा कि सब्जेक्ट टू लॉ आप इन्हें करवाएं, कानून के मुताबिक करवाएं। तो अब जब मैंने इतना कुछ आपके सामने रखा है, उनके मकासद ही, अब सुहेल अफरीदी साहब तो कहते हैं कि मैंने काबीना बनानी है और मैंने कन्विक्टेड पर्सन से मुशावरत करके काबीना बनानी है। मेरे मुल्क का कानून कहता है कि आपने जो मैंने पहले आपके सामने पढ़ा है, उन्होंने कहा कि ये आइन से मजाक होगा कि जो शख्स बादशाह नहीं बन सकता वो बादशाह गरी करे, यानी कि वो पीछे बैठ के बादशाह बनाता रहे। तो मेरा तो सिर्फ इतना ही जवाब है। दूसरा नोटिफिकेशन का आपके सामने है। वज़ीर आज़म मुल्क में नहीं थे, आए हैं, मसरूफियत है, आप प्रोसेस में हैं चीज़ें, किसी लम्हे भी आप तक ये खबर आ जाएगी। और ये जो चाय की प्याली में तूफान खड़ा किया गया है, ये चाय की प्याली ठंडी हो के वहीं पे पहले भी मिलते रहे, अब जहाँ से वो गुजर के आते हैं, इस्लामाबाद से गुजरते हैं, 144 है वहाँ पे, पंजाब में भी इसी तरह इतमा पे पाबंदियाँ 4 लोगों से ज़्यादा तक खटक से गुजर के आते हैं। क्या कोई ऐसी पॉलिसी है कि उनको अपने सूबे तक महदूद कर दिया जाए ताकि वो किसी इस्लामाबाद कोई कानून इस वाले से कुछ कहता है कि उनको अपने सूबे तक आप करते बात मैं समझता हूँ कि देखिए आज वो आए हैं NFC की मीटिंग में, बड़ा खुशाइंद है, आए मीटिंग्स अटेंड करें, उनका एक कॉन्स्टिट्यूशनल राइट है और ये उनका असल काम है। मैं मुबारकबाद पेश करता हूँ, उन्होंने बड़ा अच्छा काम किया कि वो सड़क से उठ के अब कमरों में आके मीटिंग्स कर रहे हैं। इसी तरह जब एपेक्स कमेटी की मीटिंग बुलाई जाती है उसमें शरीक हों, आके अपना किरदार अदा करें। वजीर आज़म ने एक मरतबा नहीं कई मरतबा इस ऑफर को दोहराया कि हम सूबे की बेहतरी के लिए, सूबे की अवाम की भलाई के लिए मिल के काम करने को तैयार हैं। तो आज वो आए हैं, हम उनको वेलकम करते हैं। जी इरफान सदर से एक मिनट सिद्दीक साहब प्लीज। सर मेरे से वजाहत तो कर दी है, लेकिन इतना ज्यादा इबाम पैदा हुआ है और क्यास है इतना, चीफ ऑफ डिफेंस फोर्सेस के नोटिफिकेशन और बाकी भी उसमें
तैनातियाँ होनी है, पूरा सिस्टम है, आपको पता है, पूरी कमांड नहीं बननी है। तो क्या कोई चीज़ ऐसी है 27वीं आईनी तरमीम में या जो उसके बाद एक्ट ऑफ पार्लियामेंट बने हैं कि उसमें कोई इबाम रह गया है जिसकी वजह से अच्छा सवाल है। मैं बल्कि इसकी थोड़ी सी वजाहत करना चाह रहा हूँ। आर्टिकल 243 में ना कोई इबाम है और ना ही जो कॉन्सिक्वेंशियल अमेंडमेंट्स हुई हैं पाकिस्तान आर्मी एक्ट में, पाकिस्तान एयर फोर्स में और नेवल एक्ट में, उनके सेक्शन 8 और 10 और शायद वहाँ पे 12 है, उनमें कोई इबाम नहीं है। लिखा गया है कि जो आर्मी चीफ होंगे वो कंकरेंटली बैक वक्त चीफ ऑफ डिफेंस फोर्सेस भी होंगे। जो उसके ताबे कानून साजी की गई उसमें लिख दिया गया है कि जब ये 27 नवंबर तक आइन में कह दिया गया कि जब तक चेयरमैन जॉइंट चीफ ऑफ स्टाफ कमेटी हैं ये प्रोविजन उसके बाद ऑपरेटिव होगी। जो कानून साजी की गई उसमें वजाहत से लिख दिया गया कि वज़ीर आज़म की एडवाइस पे सदर मुमलिकत असर नौ तैनाती करेंगे, पहली तैनाती करेंगे चीफ ऑफ डिफेंस फोर्सेस की। नहीं सर, ये नहीं जाती। आइन में ये लिखा हुआ है कि जो चीफ डिफेंस सर्विसेज के चीफ्स हैं उनकी तैनाती वज़ीर आज़म की एडवाइस पे सदर मुमलिकत फरमाएंगे। अब इसमें कोई इबाम नहीं है। एक बात तयशुदा है कि जो 2024 में जो तरमीम हुई थी पिछले साल अक्टूबर में, उनके तहत जो चीफ ऑफ एयर स्टाफ, नेवल चीफ और आर्मी चीफ की जो मियाद ओहदा है वो 3 साल से बढ़ा के 5 साल कर दी गई थी। और उसकी एक तवज्जो ये थी कि आपकी जो पार्लियामेंट है या प्राइम मिनिस्टर है या और काफ़ी सारे ओहदे हैं उनकी मियाद 5 साल है, तो इसको भी 5 साल कर दिया जाए। उसमें साथ ये गुंजाइश रखी गई कि रीअपॉइंटमेंट भी हो सकती है और जो पार्शल एक्सटेंशंस दी जा सकती हैं, एक्सटेंशन ऑफ टेन्योर अप टू 5 ईयर्स, यानी एक यकमुश्त भी दे सकते हैं या साल 2-2 साल की भी की जा। तो एक तो आप सबको ये मालूम है कि जो 29 नवंबर 2025 वाली जो बात है कि उस दिन उन्हें दोबारा आर्मी चीफ तैनात होना था, उसकी ज़रूरत बिल्कुल नहीं है। इसलिए नहीं है कि बाय ऑपरेशन ऑफ लॉ वो ऑलरेडी 5 साल के लिए एंजॉय कर रहे हैं ये ओहदा। अब उन्होंने बैक वक्त अपॉइंट होना है चीफ ऑफ डिफेंस फोर्सेस। वो जाहिर है कि उसके लिए एक आपको ऑर्गेनोग्राम अंदर बनाना होता है। मिनिस्ट्री ऑफ डिफेंस उस पर काम कर रही। कल भी उन्होंने कुछ हदायत जो हैं वो शेयर की हैं वज़ीर आज़म हाउस से, जो एक इनफॉर्मल डिस्कशन होती है। वो सारी चीज़ें मुकम्मल हो चुकी हैं, आपको पता चल जाएगा, प्रोसेस में हैं चीज़ें। और ये किसी भी लम्हे ये नोटिफिकेशन या जो नेसेसरी स्टेप्स हैं या जो उसका तरीक़ेकार है वो आपके सामने आ जाएगा। मैं सिर्फ एक आखिरी गुजारिश ये करूँगा कि इस पे क्या सराइयों का फ़ायदा नहीं है। ये कोई ऐसी चीज़ नहीं है जो नहीं होने वाली या जिसको कोई रोका गया है या किसी किस्म का कोई इबाम नहीं है। इसमें कोई लीगल कॉम्प्लिकेशन नहीं है और कोई पॉलिटिकल डिस्कनेक्ट नहीं है। हम इस पे और सवाल नहीं ले रहे, आप हमारा टॉपिक पे ले रहे, बोले इधर पहले आ जाए। सर ये बताएं, मैं आपके पास एक सेकंड सर ये बताएं, करने सवाल ये है कि आपने मियां मोहम्मद नवाज शरीफ को जिन हालात का सामना करना पड़ा, आपने 90% की कहानी बताई लेकिन आपने 10% पोर्शन छोड़ दिया। विफाकी काबीना ने यह फैसला किया था कि मियां नवाज शरीफ को इलाज के लिए बैरून मुल्क भेजा जाना है। तो इसका मतलब है कि कैदी वज़ीर आज़म को ये फैसिलिटी मिल सकती है काबीना की मंजूरी से कि उसकी मर्जी के मुताबिक उसे इलाज मिल सके। दूसरा, भी तारक साहब ने एक ऐसा ऐलान किया है जो सूबाई खुदमुख्तारी के खिलाफ हो सकता है। क्या यहाँ बैठकर, इस्लामाबाद में बैठकर विफाक रावलपिंडी में, लाहौर में, पेशावर में, कोयटा में, कराची में कार्रवाई का ऐलान कर सकता है? मैं आप पहले दूसरे हिस्से का जवाब दूंगा। पंजाब हुकूमत और वफाकी हुकूमत एक पेज पे, और ये जहन में रखें कि हम लोग वफाक में ज़रूर रहते हैं, हम लोग हमसाया रियासतें नहीं हैं। हम एक ही रियासत का हिस्सा हैं और हम एक दूसरे के हमसाये नहीं हैं। मोर ओवर वज़ीर आज़म पाकिस्तान और वज़ीर आला पंजाब दोनों की कमांड पार्टी की एक जगह से आती है और उसका नाम है मियां मोहम्मद नवाज शरीफ। पार्टी की भी कुछ डायरेक्शंस होती हैं जो रियासती अमूर जहाँ पे लगे कि पार्टी की और हुकूमत की इस पे राय क्या होनी चाहिए, पार्टियाँ मुशावरत करती हैं
اور یہ سارے معاملات جو ہیں مشاورتی عمل سے ہوتے ہیں. آپ نے کہا کہ کیا وہ جا سکتے ہیں. اللہ تعالیٰ میں دعا گو ہوں کہ اللہ تعالیٰ عمران خان کو صحت عطا فرمائے رکھے. جس تکلیف دہ بیماری سے گزرے اور لوگوں نے مذاق اڑایا پہلے محترمہ کلثوم نواز شریف صاحبہ کی بیماری کا, پھر میاں محمد نواز شریف کی بیماری کا, سب نے دیکھا کہ ان کی نہ صرف اس وقت پروسیجرز ہوئے جا کے, بلکہ ریسنٹ پاسٹ میں اسی سے متعلقہ پروسیجرز ہوئے اور وہ اچھے خاصے کمپلیکیٹڈ سرجریز ہوئی ہیں ان کی, میاں محمد نواز شریف صاحب کی. تو اگر وہ صورتحال بنے, 3 دفعہ بورڈ بنائے گئے اور پھر کراچی سے مرحوم جو ڈاکٹر تھے طاہر صاحب, ان کا نام عطا شمسی صاحب تھے, کیا نام تھا ان کا پورا؟ جی طاہر شمسی, ہاں جی, جو ہیماٹولوجسٹ تھے, بڑے ویل نون ہیماٹولوجسٹ, انہیں بلایا گیا یہ کہہ کے کہ جی پنجاب والے ڈاکٹر تو ان کے جان پہچان والے ہو سکتے ہیں. ایک انڈیپینڈنٹ ڈاکٹر آئے, پھر انہوں نے کنفرم کیا. پھر ان کے اپنے ڈاکٹر فیصل سلطان, ہی واز پارٹ آف دا پروسیس. ڈاکٹر یاسمین راشد صاحب, I was part of everything. وہ 7-8 روز یہ پڑا رہا ہے, اور جب یہ لینے کے لیے ECL کی اجازت لینے کے لیے آئے عطا اللہ تارڑ بطور ریپرزنٹیٹیو کے, ان کے ساتھ ECL کمیٹی میں جو سلوک ہوا اس کا میں ذکر نہیں کروں گا. جی سر یہ بتائیے, سر یہ بتائیے, 2 مختصر سوال ہیں, تھوڑا سا جاؤں گا چیف آف ڈیفینس فورسز. نہیں وہ اس پہ بات ہوگی, نہ کریں, کیسا مان لیں. کیا اس کی کوئی مطلب نوٹیفیکیشن کے بعد کیا چیف آف جو ڈیفینس فورسز ہیں ان کی کوئی تقریب بھی ہونی ہے ایوان صدر میں؟ آپ اگلے سوال پہ آئیں. اور ساتھ یہ بتائیں عطا طاہر صاحب, آپ نے چونکہ کافی زیادہ جو ہے عمران خان پہ بات کی ہے, تو یہ ملاقاتیں ہوتی ہیں, یہ ایکس کون چلا رہا ہے عمران خان کا؟ آپ نے اس کو کوئی تحقیق؟ دیکھیں یہ تو ایکس کا شکریہ کہ وہ فیچر آ گیا ہے کہ جو بتا دیتا ہے کس ملک سے آپریٹ ہو رہا ہے. ان کے آدھے اکاؤنٹ انڈیا سے چل رہے ہیں, آدھے اکاؤنٹ افغانستان سے چل رہے ہیں. اس میں تو ابہام ہی کوئی نہیں ہے نا. آپ نے دیکھا نہیں ہے کہ ان کے اکاؤنٹ کے ساتھ بھی ملک لکھا ہوا ہے کہاں سے چل رہا ہے. تو یہ میسجنگ ہوتی ہے. بٹ جیسے میں نے کہا, ملک میں ایک قانون ہے, ایک آئین ہے, اور یہ ایک صدا یافتہ مجرم کو جو کرپشن کے کیس میں اندر ہے, یہ اجازت نہیں ہے کہ وہ اس طرح کا بیانیہ بنائے. ناٹ ایٹ آل. جی جس طریقے سے آپ فرمائیں. عبدالقیوم ایک یو ایس میں پھر آتا ہوں, ایک یو ایس پھر